ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ 20/11/2020 ہے، باب اسلام، جہاں شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے لیے جایا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے گناہ معاف فرمائے، اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے۔ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں، اللہ تعالی مسلمانوں کی پریشانیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب، اللہ تعالی ان کی قبر میں رحمت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔